दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। अली जन्नत से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। वज़ीर आज़म ने मुल्क में तरक्की के अमल की रफ्तार तेज करने का अज़्म जाहिर किया है जो 4 साल तक मुअत्तल रहा। सऊदी सफ़ीर के साथ गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म ने दोनों मुल्कों के दरमियान तिजारत, सरमायाकारी और स्ट्रेटेजिक ताल्लुकात में ताउन को मज़ीद फ़रोग़ देने पर ज़ोर दिया है। स्पीकर की ज़ेर सदारत कौमी असम्बली के इजलास में कौमी अहमियत के मामलात पर बहस जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरदार तनवीर इलियास आज़ाद जम्मू कश्मीर के बिला मुकाबला वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। यूक्रेन पर रूसी फ़ज़ाई हमलों में 18 अफराद हलाक और 100 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। और भारत में जमीयत उलमाए हिंद ने भारतीय जनता पार्टी की ज़ेर हुक्मरानी मुख्तलिफ सूबों में मुसलमानों के घरों और इमलाक को मुनहदिम और नजर आतिश करने के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की है। और अब खबरें तफसील के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लोगों की फलाह बहबूद के लिए अनथक काम करने के अज़्म का इयादा किया है। आज पेशावर मोड़ तन्यू इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट ऑरेंज लाइन मेट्रो बस सर्विस का इफ्तिताह करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि वो हिस्ब इयादत इसी रफ्तार से काम जारी रखेंगे। वज़ीर आज़म ने पेशावर मोड़ तन्यू इस्लामाबाद एयरपोर्ट मेट्रो बस सर्विस को फ़ाल बनाने में ताख़ीर पर अफसोस ज़ाहिर किया। उन्होंने कहा कि मनसूबा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की जानिब से वफाकी दल हुकूमत के बासियों के लिए एक तोहफ़ा था। ये 2017 में शुरू किया गया और इसे 2018 में फ़ाल होना था। तहम दूसरे मनसूबों की तरह गुज़श्ता हुकूमत ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के इस मनसूबे को भी ताख़ीर का शिकार किया। उन्होंने कहा कि अज़्म और जज्बे की कमी की वजह से मनसूबा ताख़ीर का शिकार हुआ और इसकी और कोई वजह नहीं है क्योंकि इसके लिए फ़ंड्स दस्तयाब थे। वज़ीर आज़म ने कहा कि रमज़ान के मुक़द्दस महीने के दौरान इस मेट्रो सर्विस को इस्तेमाल करने वाले मुसाफिरों से किराया नहीं लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस सर्विस को चलाने के लिए पंजाब मेट्रो अथॉरिटी से 15 बसें ली गई हैं। शहबाज शरीफ ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट के इस मंसूबे में किरदार अदा करने पर चीन और तुर्की का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने चीन पर जोर दिया कि वो कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे पर नज़रसानी करे क्योंकि इस मंसूबे से कराची के अवाम को बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचेगा। उन्होंने कहा कि चीन एक दोस्त मुल्क है जो हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा है और पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में भरपूर किरदार अदा करता रहा है। उन्होंने कहा कि चीन पाकिस्तान इक़्तिसादी राहदारी मंसूबा खित्ते की तकदीर बदल देगा। वज़ीर आज़म ने मुश्किल वक्त में पाकिस्तान का साथ देने पर तुर्की की भी तारीफ की है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुल्क की तरक्की के अमल की रफ्तार को तेज़ करने के अज़्म का इयादा किया है जो गुज़श्ता 4 वर्ष के दौरान तातुल का शिकार था। वो गिलगित बल्तिस्तान के साबिक वज़ीर आला हाफिज़ुर रहमान के साथ गुफ्तगू कर रहे थे जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म का ओहदा संभालने पर उन्हें मुबारकबाद दी। शहबाज शरीफ ने कहा कि अवाम के फलाह बहबूद हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। इस मौके पर गिलगित बल्तिस्तान के साबिक वज़ीर आला ने कहा कि जलास में आलमी मयार की सहूलियात से लैस अस्पताल की मंजूरी इलाके के लोगों के लिए एक नेमत से कम नहीं। उन्होंने कहा कि बाबूसर टनल की मंजूरी से सयाहत को फ़रोग़ मिलेगा और मकामी आबादी की नकलो हरकत और मुआशी सरगर्मियाँ पूरा साल बिला तात्तुल जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बलूचिस्तान में तरक्की की रफ्तार में तेज़ी हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। वो बलूचिस्तान असम्बली के साबिक स्पीकर और बलूचिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायम मकाम सदर जमाल शाह काकुड़ के साथ गुफ्तगू कर रहे थे जिन्होंने आज इस्लामाबाद में उनसे मुलाकात की। वज़ीर आज़म ने कहा कि हमारी हुकूमत बलूचिस्तान की बासलाहियत अफरादी क़ुव्वत के लिए तरक्की के मसावी मौक़े यकीनी बनाएगी। इस मौके पर जमाल शाह काकड़ ने शहबाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनने पर मुबारकबाद दी और मुल्क को तरक्की और खुशहाली की राह पर दोबारा गामज़न करने पर उन्हें खराज तहसीन पेश किया। उन्होंने बलूचिस्तान के पसमंदा और नज़रअंदाज किए गए इलाकों की तरक्की पर तवज्जो मरकूज़ करने की वज़ीर आज़म की तरजीह का भी खैर मकदम किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुतल्लिका हुकाम को अवामी मफाद के जारी मनसूबे तरजीह बुनियादों पर मुकम्मल करने की हिदायत की है। वो मनसूबाबंदी कमीशन के डिप्टी चेयरमैन जहाज़ेब खान के साथ आज इस्लामाबाद में गुफ्तगू कर रहे थे। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म को तातुल का शिकार मनसूबों के बारे में बताया गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि मफाद आमा के मनसूबों को मुस्लिमाना गफलत का मज़ीद शिकार नहीं होने देंगे क्योंकि तरक्की का सफ़र जहाँ रुका था वहीं से शुरू
ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ٹھوس پالیسیوں کے تسلسل کے ذریعے ملک کی اقتصادی ترقی یقینی بنائی جائے گی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ قومی خزانے کا 1 روپیہ بھی ضائع نہیں ہونے دیا جائے گا۔ انہوں نے منصوبہ بندی کمیشن کو مزید فعال بنانے اور وزارتوں اور ڈویژنز کے درمیان تعاون یقینی بنانے کی بھی ہدایت کی ہے۔ پاکستان میں سعودی عرب کے سفیر نواف بن سعید المالکی نے آج اسلام آباد میں وزیر اعظم شہباز شریف سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران سعودی سفیر نے وزیر اعظم شہباز شریف کو وزارت عظمیٰ کا منصب سنبھالنے پر مبارکباد دی اور دو طرفہ دوستانہ تعلقات مزید مستحکم بنانے کے عزم کا اعادہ کیا۔ وزیر اعظم نے دونوں ملکوں کے درمیان تجارت، سرمایہ کاری اور تصویراتی تعلقات میں تعاون کو مزید فروغ دینے پر زور دیا۔ انہوں نے سعودی عرب میں مختلف شعبوں جن میں تعلیم، صحت، انفارمیشن ٹیکنالوجی اور شفاف توانائی شامل ہیں سے استفادہ کرنے کے عزم کا بھی اعادہ کیا ہے۔ یہ خبریں آپ ریڈیو پاکستان سے سن رہے ہیں۔ قومی اسمبلی کا اجلاس اسپیکر راجہ پرویز اشرف کی صدارت میں پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں آج دوبارہ شروع ہوا۔ ایوان نے آج ایک تحریک منظور کی جس میں گزشتہ سال 13 ستمبر کو پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے خطاب پر صدر پاکستان کا شکریہ ادا کیا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما نفیسہ شاہ نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا ہے کہ تحریک انصاف کے ارکان نے استعفے دیے ہیں، ہماری کوشش ہونی چاہیے کہ ہم انہیں ایوان میں واپس لائیں۔ انہوں نے صورتحال میں بہتری کے لیے ملک میں سیاسی کشیدگی کو کم کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ آصف نے گزشتہ حکومت کی کارکردگی پر کڑی تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری مخلوط حکومت کو مہنگائی کے بہت بڑے چیلنج کا سامنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایسے چیلنجز کا مقابلہ کرنے کے لیے وقت اور صورتحال میں بہتری کی ضرورت ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سردار تنویر الیاس کو آزاد جموں و کشمیر کا بلا مقابلہ وزیر اعظم منتخب کر لیا گیا ہے۔ انہوں نے 33 ووٹ حاصل کیے۔ قائد ایوان کا انتخاب آج مظفر آباد میں آزاد جموں و کشمیر کی قانون ساز اسمبلی کے خصوصی اجلاس میں کیا گیا۔ حزب اختلاف کے ارکان نے آج کے اجلاس میں انتخابی عمل کا بائیکاٹ کیا ہے۔ یوکرین پر روس کی شیلنگ اور فضائی حملوں کے نتیجے میں 18 افراد ہلاک اور 100 سے زائد زخمی ہو گئے۔ تازہ حملے میکولیو اور اوڈیسا، خارکیو اور کیرسن کے علاقوں میں کیے گئے۔ روس نے خارکیو میں یوکرین کے 2 MiG-29 طیارے مار گرانے کا بھی دعویٰ کیا ہے اور روس یوکرینی فوجیوں کی طرف سے ہتھیار ڈالنے کی حتمی تاریخ کو نظر انداز کیے جانے کے بعد محسوس شہر ماریوپول تک رسائی روکنے کی منصوبہ بندی کر رہا ہے۔ یوکرین کے صدر ولادیمیر زیلنسکی نے کہا ہے کہ یوکرین روس کے ساتھ جنگ کو ختم کرنے کے لیے ملک کے مشرقی حصے میں اپنے علاقے پر کنٹرول برقرار رکھے گا۔ انہوں نے عالمی مالیاتی فنڈ کے مینیجنگ ڈائریکٹر سے جنگ کے بعد یوکرین کی تعمیر نو کے منصوبوں پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ اٹلی کے وزیر اعظم نے یوکرین کے بارے میں مغربی ممالک کی کمزور سفارتکاری پر تشویش ظاہر کرتے ہوئے کہا کہ روس کے صدر ولادیمیر پوٹن کو یوکرین میں جنگ سے روکنے کے لیے کی جانے والی کوششیں کامیاب نہیں ہوئیں۔ ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے کسی بھی اشتعال انگیز اقدام پر اسرائیل کو خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ صہیونی حکومت کی جانب سے معمولی سی حرکت بھی ایران کی فوج، خفیہ ادارے اور سیکورٹی فورسز سے پوشیدہ نہیں ہے۔ آج تہران میں فوجی پریڈ کے موقع پر ٹیلی ویژن پر نشر کی جانے والی تقریر میں رئیسی نے کہا کہ اگر اسرائیل نے ایرانی قوم کے خلاف معمولی قدم اٹھایا تو ہماری مسلح فوج اسرائیل کے اندر گھس کر کارروائی کرے گی۔ وائٹ ہاؤس کے ترجمان کا یہ اعتراف کہ ایران پر لگائی گئی پابندیاں اور بڑھایا جانے والا دباؤ بڑی ناکامی ہے کا حوالہ دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ تہران کے ساتھ محاذ آرائی کے خواہش مندوں کا یہی مقدر ہوگا۔ جمعیت علماء ہند نے بھارتی سپریم کورٹ میں بی جے پی کی حکمرانی والی مختلف ریاستوں میں مسلمانوں کے مکانات کو نظری آتش اور مسمار کرنے کے خلاف پٹیشن دائر کی ہے اور اس سے جرائم روکنے کے نام پر مسلمانوں کو نشانہ بنانے کی ایک سازش قرار دیا ہے۔ جمعیت علماء ہند کے صدر مولانا ارشد مدنی نے کہا ہے کہ پٹیشن میں عدالت عظمیٰ سے استدعا کی گئی ہے کہ وہ ریاستوں کو عدالتی حکم کے بغیر مکانات اور دکانوں کو مسمار کرنے سے روکے۔ جدوجہد آزادی کشمیر کے ممتاز رہنما، معروف مذہبی اسکالر اور آزاد جموں کشمیر کے سابق صدر میر وائس مولوی محمد یوسف شاہ کی 55ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ مرحوم میر وائس کی یاد اور ان کی خدمات کے اعتراف میں مظفر آباد میں ایک تعزیتی ریفرنس ہوگا۔ ادھر آزاد جموں کشمیر کے صدر بیرسٹر سلطان محمد چودھری نے ایک پیغام میں آزاد جموں کشمیر کے سابق صدر میر وائس محمد یوسف شاہ کو ان کی بیلاز سماجی، سیاسی اور مذہبی خدمات پر خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ میر وائس محمد یوسف شاہ بھارتی چنگل سے کشمیری عوام کی آزادی کے حقیقی اور بھرپور حامی تھے۔ ریڈیو پاکستان اپنے قومی پروگرام میں آج سپہر 3:10 پر معروف مخیر شخصیت بلقیس عیدی بانو کے انتقال پر ایک تعزیتی پروگرام نشر کرے گا۔ ریڈیو پاکستان ایک اور قومی پروگرام میں سپہر
4:05 پر آج عالمی ورثے کے دن کے حوالے سے ایک مباحثہ نشر کرے گا۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے مغربی حصوں میں موسم زیادہ تر ابر آلود رہے گا، تاہم وسطی بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے مغربی اضلاع میں تیز ہوائیں چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اسی کے ساتھ ہی خبریں ختم ہوئی۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ پر radio.gov.pk